العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الله سبحانه وتعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے. جو شخص اللہ اور آخرت کی امید رکھتا ہے اور اللہ تعالیٰ کو بہت یاد کرتا ہے. یہ آیت بہت کامن آیت ہے اور اکثر لوگ سیرت کے جلسوں میں، سیمینارز میں اور خصوصاً ربیع الاول میں اس آیت کو بہت زیادہ پڑھتے ہیں. اس کی تشریح بیان کی جاتی ہے، اس کے موضوع پر بات کی جاتی ہے، لیکن آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ اس آیت کا سیاق و سباق کیا ہے، کس تناظر میں یہ آیت نازل ہوئی ہے. یہ آیت سورہ الاحزاب کی آیت ہے. الاحزاب حزب کی جمع ہے، جس کا معنی ہوتا ہے لشکر، یعنی زیادہ لشکر، جس طرح ناٹو فورسز ہیں. تو جب مدینہ پر حملہ آور ہوئی، زیادہ لشکر حملہ آور ہوئے، تو اس مارکے کو غزوہ احزاب کہا جاتا ہے. اسی کو غزوہ خندق بھی کہا جاتا ہے، اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خندق کھود کر اپنا دفاع فرمایا تھا. تو یہ آیت اس تناظر میں نازل ہوئی ہے، غزوہ احزاب کا بیان ہے، ابھی مکمل نہیں ہوا اور یہ آیت نازل ہوئی ہے. اور اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے مزید کچھ آیات میں غزوہ احزاب کے موضوع کو مکمل کیا ہے. تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جب ہم یہ آیت پڑھتے ہیں تو ہمیں اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ اس کا تناظر کیا ہے. وہ یہ رہا ہوتا ہے کہ ہم آیت سیرت مصطفیٰ کی پڑھ کر بیان سورت مصطفیٰ علیہ السلام کر رہے ہوتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سورت مبارک بھی بہت اعلیٰ ہے، ان جیسا کوئی نہیں ہے کائنات میں، تو کوئی شک کی بات نہیں، لیکن آیت کا تناظر یہ نہیں ہے. دوسری بات یہ کہ آپ کے معجزات اور آپ کی کرامات اور آپ کے پسینے سے خوشبو کا آنا اور آپ کے بال مبارک کا باعث شفا ہونا، یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے. اس میں ہمارے لیے نمونہ نہیں، لیکن یہ عقیدے کی بات ہے، عقیدت کی بات ہے کہ ہمیں ان سے بہت زیادہ، ساری کائنات سے زیادہ محبت ہے اور ہمارے ایمان کا حصہ ہے. لیکن جو یہ آیت بیان کر رہی ہے وہ تو ہمارے لیے سیرت کی بات کر رہی ہے کہ ان کی کون سی بات ہمارے لیے سیرت ہے. تو حقیقت یہ ہے کہ وہ سراپا ہمارے لیے سیرت ہی ہیں، نمونہ ہی ہیں اور آئیڈیل ہیں ساری کائنات کے لیے، اور کائنات کے سب سے زیادہ کامیاب ترین شخصیت کا نام محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو ان کے قدموں کے نشان پر چلنے سے ہم بھی کامیاب ہو سکتے ہیں. تو ہمیں ان کی سیرت بتانی چاہیے تاکہ لوگ ان کی سیرت پر عمل کر کے کامیاب ہو جائیں. اس آیت کے تناظر کے حساب سے ہمیں یہ مضمون بھی بیان کرنا چاہیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر علاقے کا سارا کفر حملہ آور ہوا اور آپ نے کیسے اس کا دفاع کیا، اور اس کے بیچ میں اللہ تعالیٰ نے جب یہ آیت نازل کی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آئندہ بھی رہتی دنیا تک، قیامت تک، اگر مسلمانوں پر ناٹو فورسز جیسے لوگ حملہ کریں، زیادہ لوگ جمع ہو کر حملہ کریں، اور اس زمانے میں تو جنگوں کا طریقہ ہی یہ ہے کہ لوگ اکیلے نہیں لڑتے، زیادہ مل کر لڑتے ہیں، تو پھر لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ، تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے. تم نے دفاع کرنا ہے اپنا، تم نے مقابلے میں کھڑے ہونا ہے، تم نے بھاگنا نہیں ہے میدان مارکہ سے، بلکہ جوان مرد بن کر اس اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد کے ساتھ سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کرتے ہوئے ہمیں ڈٹ کر مقابلہ کرنا ہے. اور جس طرح رب ذوالجلال سے اچھا تعلق ہو اور آپ کی سیرت پر عمل ہو، تو ان کی اللہ نے مدد فرمائی تھی، فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا وَجُنُودًا لَمْ تَرَوْهَا، ہم نے ایسے فرشتے نازل کیے ہواؤں کے اندر جو تمہیں نظر نہیں آتے تھے. تو اللہ تعالیٰ آج بھی اس طرح کی مدد ہماری کرے گا اور کرتا رہا ہے.